बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सुहेल खान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप जहां भी हैं खुश हैं, अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। आज मेरे साथ खैबर पख्तूनख्वा के एडिशनल एडवोकेट जनरल सैयद कोस अली शाह साहब मौजूद हैं। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी अहम दरख्वास्त दायर की है, एक एप्लीकेशन दायर की है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि ये जो नैब कानून में जो तरामीम की गई थी और उसको जो वफाकी हुकूमत ने चैलेंज किया है उन सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को। आपको याद होगा कि पिछले साल सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने नैब कानून में जो तरामीम की गई थी उनके कुछ शिकों को उन्होंने कलअदम करार दिया था। उसके बाद जो वफाकी हुकूमत है उन्होंने उसको चैलेंज किया है, इंट्रा कोर्ट अपील फ़ाइल की है और इसमें एक समाअत हुई है और अब ये समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। लेकिन सैयद कोस अली शाह साहब जो कि एडिशनल एडवोकेट जनरल है खैबर पख्तूनख्वा के, इन्होंने बड़ी अहम दरख्वास्त दायर की और अदालत से इस्तदा की है कि जो लाइव स्ट्रीमिंग, चूँकि बेंच नंबर 1 में और जो जितने भी मफाद आमा के केसेस हैं वो लाइव स्ट्रीम यानी लाइव टेलीकास्ट होती है, तो इस नैब कानून में जो तरामीम की गई उसके ख़िलाफ़ जो वफाकी हुकूमत की जो अपील है वो भी बराह रास्त नशर की जाए। ये इन्होंने किस मकसद के लिए किया, ये दरख्वास्त किसके लिए किस वजह से दायर की है, इनसे पूछते हैं। कोस अली शाह साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग। कोसर साहब बताइएगा कि आखिर आपने जो ये दरख्वास्त दायर की इसकी वजह क्या है? एक्चुअली चूँकि हम सुप्रीम कोर्ट में प्रोविंस के नुमाइंदे हैं, तो ऑन दी इंस्ट्रक्शंस ऑफ दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो है तो हमें ये हिदायत की गई थी कि आप चूँकि पिछली तारीख पेशी पे जब खान साहब जो है तो वो लाइव स्ट्रीम थे, यानी मतलब ये कि वो वेब कैम थे फ्रॉम द जेल, तो सडनली ये एहसास हुआ कोर्ट में बैठे हुए लोगों को कि जो लाइव स्ट्रीम है तो वो सडनली वो नहीं जा रहा है एक्चुअली। तो उस वक्त जो है तो हमारे एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा उठे और उन्होंने एक रिक्वेस्ट की ऑनरेबल चीफ जस्टिस से कि आप ये जो स्ट्रीम है तो इसके लिए ऑर्डर मुनासिब जारी कर दें। उन्होंने उस वक्त कि वो चूँकि केस सबमिट था, चल रहा था, दरमियान में आर्गूमेंट्स हो रही थी, तो उस वक्त वो नहीं हो सका। इसके बाद सूबाई हुकूमत ने डायरेक्शन की कि आप इसको प्रॉपरली एक CMA के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में एक इस्तेमाल कर लें, क्योंकि ये अवाम का फंडामेंटल राइट है कि वो अपने महबूब लीडर से रूबरू हो सके और उनका जो काज है, उनका जो एक्शन है, वो जो चाहते हैं बताना, वो पूरी कौम तक वो बात पहुँच सके। इस वजह से हमने ऑन द डायरेक्शन ऑफ दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर और AG खैबर पख्तूनख्वा हमने ये एप्लीकेशन फ़ाइल की है, CMA फ़ाइल की है प्रॉपर, कि जो जिस तरह दूसरे केसेस सुने जाते हैं इस तरह ये केस भी जो है तो वो पब्लिक के सामने आम किया जाए और राइट टू इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट किया जाए। अच्छा, दूसरा जो उस दिन जब इसकी पहली समाअत थी तो उस पर तमाम सूबों ने वफाकी हुकूमत का साथ दिया और उन्होंने इसकी सपोर्ट की, इंडोर्स किया, सिवाय KP हुकूमत की। तो आप लोगों की इसमें क्या वजह थी, आपने क्यों इंडोर्स नहीं किया इस वफाकी हुकूमत ने जो अपील फ़ाइल की है, इंटर कोर्ट अपील? रियलिटी इसके यहाँ पे जो सियासी मौरूज़ी हालात हैं उसके मुताबिक बेसिकली इन 3 सूबों में और मरकज़ में एक ऐसी हुकूमत है जो कि एक यानी PDM के नाम से आप बताइए मशहूर है, किलाइगनों की, और उनका एक ही मिशन है और एक ही पर्पज़ है, दैट इज़ कि वॉश अप देयर केसेस, कि अपने केसेस को वॉश करें और करप्शन की एक लिमिट मुकर्रर करें। यानी इस नए तरमीम के मुताबिक 50 करोड़ रुपए जो है तो उससे पहले करप्शन जो है तो वो जायज़ हो चुकी है, और उसके बाद अगर 50 करोड़ 1 रुपये करप्शन आप करेंगे तब वो करप्शन कहलाएगी। तो इस वजह से ऑन द डायरेक्शन ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट और हमारी पार्टी का जिस तरह एम है, तो हमने ये अपोज किया है और वाहिद सूबा है जिन्होंने करप्शन के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में आवाज़ उठाई है और वो 3 मेंबर बेंच के फैसले को सपोर्ट किया हुआ। तो ये आखिरकार ये जो मौजूदा हुकूमत है, जो PDM हुकूमत में चले, ये जो इमरान खान ने इल्ज़ाम लगाया था कि ये पर्सनल स्पेसिफिक ये किए गए हैं। दूसरी जानिब कोर्ट का ये भी ऑब्जर्वेशन है कि ख़ुद इमरान खान साहब ने भी तो ये आर्डिनेंस जारी किए थे, तो और ख़ास तौर पर मखदूम अली खान साहब का कहना था कि एक शख्स जिसने खुद ये आर्डिनेंस जारी किए उसी को चैलेंज करने के लिए वो आए हैं सुप्रीम कोर्ट में, और उसका लोकस स्टैंडर्ड नहीं बनता, यानी उसका हक दावा नहीं बनता कि वो इस तरह की अपील फ़ाइल करते और उस पर जो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी। एक्चुअली मैं तो सियासी बात नहीं करूँगा, लेकिन ये एक हकीकत है कि उस वक़्त के इमरान खान में और आज के इमरान खान में वो कहते हैं ना कि दरियाओं से बहुत पानी गुजर चुका है। तो उस वक़्त अगर ऐसी बात थी तो वो पर्सन स्पेसिफिक नहीं थी, वो तो उसमें जो सारी चीज़ें शामिल थी वो तो ब्यूरोक्रेट्स क्योंकि वो काम नहीं कर पा रहे थे, इस हिसाब से एक छोटी सी तरमीम की गई थी, लेकिन कोई लिमिट वगैरह मुकर्रर नहीं थी। अब ये तो प्रॉपर एक लेजिस्लेशन हो चुकी है
کہ پاکستان میں کرپشن جو ہے تو وہ اس کی یہ لمٹ ہے، اور اس سے کے بعد جو ہے تو وہ کاؤنٹ ہوگی، اس سے پہلے کاؤنٹ ہو. ایسی کوئی ترمیم نہ آرڈیننس خان صاحب کے وقت میں آیا تھا کہ جس میں کوئی لمٹ مقرر کیا گیا تھا کہ اس حساب سے جو ہے تو کرپشن کی جو ہے تو ایک لمٹ ہوگی اور اس کے بعد یہ کام ہوتا رہے گا. اچھا، آپ جو ملٹری کورٹس کا جو یہ 9 مئی کے جو جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں اور اس میں جو ملزمان ہیں اس کا ٹرائل بھی چل رہا ہے ملٹری کورٹس میں، اور سپریم کورٹ میں بھی کیس پینڈنگ ہے، تو اس کیسز کو بھی تو آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ ایکچولی جو میرا کنٹینشن ابتدا سے یہی رہا ہے کہ جو ملٹری جو پرائیویٹ سٹیزنز ہیں ہمارے ملک کے، اس کا ٹرائل جو ہے تو وہ ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا. آلریڈی ایک قانون، ایک سسٹم باقاعدہ طور پر موجود ہے. اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں، سیشن کورٹس ہیں، کرمنل کورٹس ہیں، اسپیشل کورٹس ہیں. اس کی موجودگی میں پھر ملٹری کورٹ کا ہونا نہ ہونا وہ صرف ایک ہی پرپس سرو کر سکتا ہے، اور وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو فوج ہے، اس کے درمیان اور عوام کے درمیان راستے، یعنی مطلب جو فاصلہ ہے اس کو مزید بڑھا سکتا ہے. اسی وجہ سے خیبر پختونخوا حکومت نے یہاں پہ اپنی پینڈنگ اپیل واپس لی تھی، اور اب بطور رسپانڈ جو ہے تو وہ ہم اس پہ پیش ہو رہے ہیں. اور اس کا مطلب جو ہے تو کسی کے ساتھ کوئی دشمنی وغیرہ یا مطلب ہے کہ وہ حب بیلی بغض مانگنے والی بات نہیں ہے. ایکچولی اس میں جو واحد مقصد یہ ہے کہ جو عوام ہے وہ جو ہے تو وہ سپریم ہے، وہ قوم کا اثاثہ ہے، اور فوج ہے وہ اس قوم کی فوج ہے، اس کو آمنے سامنے نہ لایا جائے. اس وجہ سے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہاں پہ ہم نے جو پٹیشن تھی اپنی وڈرا کی ہے، اور اب بھی وہاں پہ جو میں کریکشن کر دوں کہ وہاں پہ کنوکشنز ہو چکی ہیں ایکچولی، اور کچھ لوگوں کو لائک کہ وہ چھوڑا گیا ہے، اور جو 103 ٹوٹل افراد تھے اس میں 25 جو ہے تو وہ ان کو سزا کے بعد چھوڑا گیا ہے، اور جو باقی جو ہے وہ ابھی بھی وہاں پہ قید میں ہے. اب سپریم کورٹ نے بینچ پہ اعتراض ہو گیا کہ یہ جو ہے تو لارجر بینچ کو ریفر کر دیا جائے. اب وہاں سے وہ پوزیشن چلی گئی چیف جسٹس صاحب کے پاس چلی گئی. اب ایڈمنسٹریٹو کمیٹی ہے وہاں پہ جہاں پہ 3 جج صاحبان ہیں، وہ اپروو کریں گے اور وہیں سے وہ بات چلے گی. لیکن یہ بات ہے کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں جہاں پہ آئین قانون ہو، وہ اس بات کی صریحاً مخالفت کریں گے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو. اچھا، عمران خان کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں اور اب چل رہے ہیں، توشہ خانہ والا کیس، اب نیا کیس لگا دیا ہے ان کے خلاف، اس طرح سائفر کا کیس ہے اور عدت والا کیس ہے، 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ القادر کے ٹرسٹ والا. ان کیسز کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ خیبر پختونخوا حکومت اس کو کس طرح دیکھتی ہے؟ اور کیا یہ جو باتیں چل رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان کی جو ہے وہ بات چیت ہونے جا رہی ہے یا کوئی امکان ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ Actually, I will not comment in the negotiations between Imran Khan and the establishment. لیکن صرف ایک جنرل بات ایک عام شہری کی حیثیت سے کروں گا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے پاس ایک ہی فارمولہ ہے کہ جس کو جھکانا ہو، جس کو مٹانا ہو، اس پہ جو ہے تو کیسوں کا ایک الغار کیا جائے. اور خان صاحب کے کیس میں جو ایک یہ عدت کا اور نکاح والا کیس تھا، وہ انتہائی ایک شرمناک فعل ہے اور جس کو پوری دنیا کنڈیم کر رہی ہے. لیکن اب جو کیس 200 کیس تو میرے خیال میں خان صاحب پہ ہو چکے ہیں، اور آگے میرے خیال میں تیاری ہے. تو 200 میں تو میرے خیال میں خان صاحب جو ہے تو وہ ثابت قدم رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ 200 مزید کے بعد بھی خان صاحب کا موقف کیا ہوتا ہے. لیکن مجھے امید و یقین اور تسلی ہے کہ خان صاحب وہیں پہ رہیں گے جہاں سے بات شروع ہوئی تھی انشاءاللہ. اس وقت جو KPK کے گورنر ہے اور جو چیف منسٹر ہے امین خان گنڈافور، ان کے آپس میں ریلیشن کا کیا ہے؟ کوئی ایکچولی یہ تو پولیٹیکل کویسچن ہو جائے گا تھوڑا سا، لیکن پھر بھی لائک جو گورنر ہے اس کی حیثیت ایک سمبولک حیثیت ہے ایڈمنسٹریشن میں یا اس چیز میں، اس کا کوئی رول نہیں ہے ایکچولی. اور جو پروونس کا اصل ہیڈ ہے وہ ہے چیف منسٹر، ایکچولی کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہے، تو اس کی بیکنگ ہے اسمبلی میں. لیکن یہ سسٹم شروع ہوا ہے پچھلے 2 گورنمنٹ سے. ایکچولی غلام علی صاحب تھے معذرت کے ساتھ، انہوں نے ایک پولیٹیکل جو ہے تو ایک پراپر ایک پولیٹیکل پارٹی لیڈ کی ہے گورنر ہاؤس سے. اس طرح سے ان سے پہلے جو ہے تو لوگوں نے کیا. اب بھی میرے خیال میں یہ صرف اور صرف جو ہے تو جو خیبر پختونخوا حکومت کا جو دھیان ہے وہ بٹانے کے لیے اور اس کو مزید کمپلیکس کرنے کے لیے یہ ایک جو ہے تو چال چلی ہے فیڈریشن نے کہ ان کو جو ہے تو ایسے ہی جو ہے بیانات کے ذریعے ایک ابھار جو ہے تو وہ پیدا کیا جا رہا ہے. ایٹ دی اینڈ آف ڈے آئی تھنک نتھنگ ول ہیپن. اچھا، یہ آخری سوال کہ یہ جو فیڈرل حکومت کی جو اپیل ہے، انٹرا کورٹ اپیل، نیب قوانین میں جو ترمیم کی گئی تو جو سپریم کورٹ کا ججمنٹ آیا تھا، آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کا کیا ہوگا؟ اس کو اڑا دے گی؟ ایکچولی یہ تو سپریم کورٹ میں سب جوڈس میٹر ہے، وہی فیصلہ کرے گی.
اب اڑانے کا لفظ تو میں استعمال نہیں کر سکتا، لیکن وی آر سپورٹنگ دی 3 ممبرز بینچ ججمنٹ، جو کہ بالکل پراپر ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ بھی جو معزز جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کی اوپینین میرے خیال میں یہ ایک سپلٹ ججمنٹ آنے کی جو ہے تو توقع ہے. میرے خیال سے میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ اس میں جو ججمنٹ آئے گی تو وہ تھوڑی سی سپلٹ ہوگی. جو اپیل میں اب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کس سائڈ پہ فیصلہ ہونا ہے، لیکن یہ ہے کہ میرے خیال میں یونینیمس ججمنٹ نہیں ہوگی اس پر جتنا مجھے علم ہے. یونانیمس نہیں ہوگی وہ ٹھیک ہے. بہت شکریہ کے پی ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کے پی سید کوثر علی شاہ صاحب. تو ناظرین آپ نے یہ پروگرام دیکھا، امید ہے کہ آپ کو پسند آ گیا ہوگا. نئے دیکھنے والے ناظرین سے میری التماس ہے کہ وہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تو بہت شکریہ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے اپڈیٹس آپ کو دیں گے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.